أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. محترم حاضرين وحاضرات، بات چل رہی تھی اسلام کی عمارت کو اڑھانے والے کاموں کے سلسلے میں. اسلام کی عمارت کو گرانے والے، ڈھانے والے ان امور میں سے ساتواں اہم امر جو ہے، ساتواں جو کام ہے، محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، السحر ومنہ الصرف والعطف فمن فعلہ اور رضی بہ کفر. اب کہتے ہیں کہ جادو چاہے وہ جدائی پیدا کرنے والا یا چاہے وہ محبت پیدا کرنے کے لیے کیا جائے، جو ایسا کرے یا ایسا کرنے پر راضی ہو وہ شخص کافر ہے. تو یہاں پر ساتواں جو ناقض اسلام، اسلام کو توڑنے والا جو ناقض ہیں، وہ جادو ہیں. جادو اسلام میں جادو کرنا، جادو کرانا یا جادو کا علاج جادو کے ذریعے کرنا یہ حرام. ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ بقرہ کی، اللہ تعالیٰ نے کہا وما یعلمان من احد، ہاروت و ماروت دو فرشتے تھے جن کا ذکر اللہ نے کیا. کہاں یہ دونوں فرشتے لوگوں کو جادو نہیں سکھاتے تھے، یہاں تک کہ کہتے ہیں انما نحن فتنہ، کہ ہم تمہارے لیے آزمائش کے طور پر نازل کیے گئے، ہم آئے ہیں تمہاری آزمائش کے لیے، تم کفر نہ کرو، جادو سیکھ کر ہم سے اور جادو کر کے کفر اختیار نہ کرو. شروع کی جو آیت ہے، آیت کا جو حصہ ہے، واتبعوا ما تتل الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. اللہ نے کہا، یہاں انکار کیا اس بات کر جن لوگوں نے کہا کہ سلیمان علیہ السلام جو اللہ کے نبی تھے، داؤد علیہ السلام کے بیٹے، ان کی طرف بنی اسرائیل نے، اس دور کے لوگوں نے یہ غلط نسبت کی کہ سلیمان علیہ السلام جادو کیا کرتے تھے، نعوذ باللہ. اللہ نے اس بات کی نفی کی، کہا سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا. کفر نہیں کیا مطلب انہوں نے جادو نہیں کیا، جادو نہیں سکھاتے تھے سلیمان علیہ السلام، بلکہ اس دور کے جو شیاطین تھے، شیاطین قسم کے انسان تھے یا شیطان تھے، ان لوگوں نے، اللہ نے کہا ان لوگوں نے کفر کیا، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. اللہ نے کہا شیطان قسم کے جو لوگ تھے وہ لوگ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. تو اسی بات کی اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہاں نفی کی. جادو کا جو معنی آتا ہے عربی زبان میں، اگر آپ دیکھیں لفظ سحر جو کہتے ہیں، سحر اس کا لغوی معنی کسی چیز کے جو ہے ماخذ کا باریک اور مخفی ہونا، کسی بھی چیز کا پوشیدہ ہو جانا، چھپ جانا، نگاہوں سے چھپ جانا. جیسا ایک عربی شاعر ہیں مسلم بن ولید، اس کے شعر میں یہ الفاظ آئے ہیں جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تم نے اپنی نظروں کو علامات محبت بنا دیا ہے. یہ نظر کے اشارے تو جادو سے زیادہ مخفی ہیں. اس نے کہا نظر سے جو اشارہ کرتے ہیں جادو سے بھی زیادہ مخفی پوشیدہ ہیں، ان نظروں میں نرمی آئے تو وصل کی علامت ہوتی ہے، اور آنکھوں میں اگر غضب آ جائے، غصہ آ جائے، تو اس نے کہا یہ حجر کی نشانی ہوتی ہے. تو یہاں اس نے اشارہ کیا کہ
جادو سے زیادہ مخفی اس نے کہا. تو سحر کا جو لفظ آتا ہے عربی زبان میں کسی بھی چیز کا پوشیدہ ہو جانا. جادو کوئی ایسی چیز نہیں کہ کسی کو نظر آئے, وہ پوشیدہ معاملہ ہوتا ہے. قرآن حدیث کی روشنی میں جسے کہا جاتا ہے اصطلاحی تعریف یا شرعی تعریف, علماء نے بہت ساری تعریفات ذکر کی ہیں. بعض نے کہا کہ ہر وہ مالا یا دم, جھاڑ پھونک جس سے جادو کرنے والا جو ہے شیطان کی مدد حاصل کر کے مسحور کو نقصان پہنچائے. مسحور معنی جس پر جادو کیا جائے, شیطان کا استعمال ہوتا ہے جادو کرنے میں. اور یہ مخفی چیز ہوتی ہے, کوئی بھی کیا ہے مالا لیتا ہے وہ, کوئی بھی جھاڑ پھونک دم کرنے کے لیے کوئی بھی آلات لے کر اس پہ شیطان کی مدد حاصل کر کے کسی بھی انسان پر جادو کیا جاتا ہے. امام شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ مشہور عالم ہیں, آپ کی مشہور کتاب اضواء البیان قرآن کی تفسیر میں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جادو کی کوئی تعریف جو ہے جامع معنی نہیں ہے, کیونکہ جادو کے بہت ساری قسمیں ہیں, جادو کی بہت ساری قسمیں ہیں. اس لیے کہا کہ علماء نے جو ہے اس کی الگ الگ تعریف کی ہیں. بہرحال یہاں محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے جادو کی دو قسموں کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. سب سے پہلے کہا الصرف, سحرے صرف, یعنی کوئی شخص جو ہے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے, خواہشات کی تکمیل کے لیے جادو کے ذریعے کسی محبت کو نفرت میں بدل دے. صرف کے معنی بدلنا, تبدیل کر دینا, چینج کر دینا. کوئی آپس میں محبت کرتے ہیں دو دوست, میاں بیوی, اولاد والدین یا والدین آپس میں, تو ان کی محبت کو نفرت میں بدل دینا, اس کو کہتے ہیں جادو کی قسم صرف, سحرے صرف اس کو کہا جاتا ہے. محبت کو نفرت میں بدل دیا جائے. اسی طرح دوسری قسم جس کی طرف اشارہ کیا, ومنہ العطف, عطف کہا گیا. یہ بھی پہلی قسم ہی کی طرح, لیکن اس میں کیا کرتے ہیں آدمی جو ہیں اپنی خواہشات کے برعکس شیطانی غیر جائز طریقے استعمال کر کے کیا کرتا ہے, آدمی میں محبت پردہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہاں نفرت, محبت کو نفرت میں بدلا جاتا ہے, یہاں نفرت کو جو ہے محبت میں یا کسی کے دل میں محبت ڈالی جاتی ہے. چاہے پہلے سے نفرت نہ ہو یا ہو, محبت ڈالی جاتی ہے اس کے ذریعے. تو یہ جو عطف ہے جادو کی جو قسم بتائی گئی, یہ پہلی قسم سے تھوڑا الگ ہے. یہاں جادو کے متعلق کچھ اہم باتیں میں بتا کے اپنی بات کو ختم کروں گا. سب سے پہلا مسئلہ, کیا جادو کی کوئی حقیقت ہے یا نہیں, جادو حقیقت میں ہوتا ہے یا نہیں قرآن حدیث کی روشنی میں, کیونکہ مسئلہ اہم ہے. آج بعض ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں, پچھلے دور میں بھی تھے آج بھی ہیں, جو جادو کا انکار کرتے ہیں, کہتے ہیں جادو کی کوئی حقیقت نہیں. کیوں؟ جادو کا لفظ میں نے بتایا, پوشیدہ چیز کو کہتے ہیں عربی زبان, اور اس کا معاملہ مخفی ہیں, پوشیدہ ہیں. اس لیے بعض لوگوں کی عقل میں بات نہیں آتی, جیسا ابھی اشارہ کیا گیا, بعض لوگوں کی عقل میں کیا ہے شریعت کی باتیں نہیں آتی, انکار کیوں کرتے ہیں, مذاق کیوں اڑاتے ہیں, انہوں نے صحیح سمجھنے کی کوشش نہیں کی, ان کی عقل میں خرابی ہے. اصل میں اگر وہ صحیح معنوں میں سمجھ لیتے ہیں ایمان کیا ہے, دین کس بات کا نام ہے, شریعت کیا ہے, تو کبھی ایسی حرکت نہیں کرتے. تو جادو کی حقیقت کے سلسلے میں دیکھیے, اللہ تعالیٰ نے سورہ فلق, سب کو یاد ہے سورہ فلق میں اللہ نے کیا کہا, وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, کیا ترجمہ, اور گرہ لگا کر اس میں پھونکنے والیوں کے شر سے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں. گرہ لگا کر گھانٹی ڈالتے ہیں وہ لوگ دھاگے سے یا کسی بھی طریقے سے اس میں پھونکتے ہیں, کچھ پڑھ کے, کچھ منتر ہوتے ہیں, کچھ خاص الفاظ جس کا وہ استعمال کرتے ہیں اور اس میں پھونک مارتے ہیں. اللہ نے کہا ان کے شر سے پناہ مانگو. اگر جادو کی حقیقت نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ دعا ہمیں سکھاتے, اللہ نے یہ دعا سکھائی. اور اسی طرح ابھی جو آیت میں نے پڑھی سورہ بقرہ کی, جس میں اللہ نے جادو کا ذکر کیا, کہا اللہ نے وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, ان دو فرشتوں کے بارے میں کہا لوگ ان سے جادو سیکھتے جس کے ذریعے سے میاں اور بیوی کے درمیان تفریق کر دی جاتی, دونوں کو جدا کر دیا جاتا,
کس کے ذریعے؟ جادو کے ذریعے. واضح آیت قرآن کی, واضح آیت. اسی طرح جادو کے سلسلے میں صحیح بخاری اور صحیح مسلم مسند احمد میں جو حدیث ہے سیدہ عائشہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے روایت, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو ہوا تھا, یہود مدینہ کا ایک یہودی تھا لبید بن عاصم, اس کا نام لبید بن عاصم یہودی, بہت خطرناک جادو اس نے کیا تھا. اللہ کے نبی کے گھر میں ایک لونڈی, ایک بچی رہتی تھی, اس کے ذریعے سے اللہ کے نبی کے کچھ بال اس نے حاصل کر لیے اور اللہ کے نبی پر اس نے جادو کیا تھا. اور زوران نامی مدینہ میں کنواں تھا, اس کے بالکل نیچے حصے میں اس نے اس کو دفن کر دیا. گیارہ اس نے گھانٹیاں لگائیں, گیارہ گھانٹیاں اس نے لگا کر اس زوران نامی جو ہے خشک جو کنواں تھا وہاں پر اس میں اس نے دفن کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس جادو کا جو اثر ہوتا تھا, حدیث کے الفاظ آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کام کر لیتے آپ کو ایسے محسوس ہوتا آپ نے وہ کام نہیں کیا, یا کبھی ایسا کوئی کام نہیں کیے محسوس ہوتا کہ میں نے وہ کام کر لیا, اتنا ہی اثر ہوتا تھا. شریعت کے معاملے میں کوئی اثر جادو کا نہیں تھا, اللہ کے نبی جو بتاتے صحابہ کو بالکل صحیح, لیکن صرف اتنا اس کا اثر ہوا کہ کوئی کام اپنا دنیاوی کام کوئی کر لیتے آپ اللہ کے نبی کو ایسے محسوس ہوتا کہ میں نے نہیں کیا. اور اس کا عکس, اللہ تعالیٰ نے دو فرشتوں کو بھیجا, اللہ کے نبی سوئے ہوئے تھے, حدیث کے الفاظ, ایک فرشتہ سر کے پاس آ کے کھڑا ہو گیا, دوسرا پیر کے پاس. ایک نے کہا کہ بتاؤ اس شخص کا کیا معاملہ, اشارہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, تو دوسرے نے کہا کہ اس شخص پر جادو ہوا ہے. اس نے پوچھا کس نے کیا, کہا لبید بن عاصم یہودی نے کیا ہے, اور بتایا گیا فلاں کنویں کے نیچے اس کو دفن کیا گیا. تو لمبی حدیث ہیں, حدیث میں یہ الفاظ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو رضی اللہ تعالیٰ چند صحابہ کو بلایا اور ان کو بھیجا فلاں جگہ وہ دفن کیا گیا, اس کو لے کر آؤ. باقاعدہ جو اللہ کے نبی نے علامتیں بتائی تھیں گئے اور وہاں سے وہ چیز لے کر آئے. اسی وقت سورہ فلق سورہ ناس کی آیت نازل, ہم جانتے ہیں سورہ فلق میں کتنی آیتیں ہیں, پانچ آیتیں, سورہ ناس میں چھ آیتیں, کتنے ہوں گئے گیارہ. گیارہ اس نے گھانٹیاں لگائی تھیں, گرہ لگائی تھیں, ایک ایک آیت اللہ کے نبی جب پڑھتے وہ خود بخود کھل جاتے تھے. اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شفا ملی. واضح حدیث, اس کا بھی انکار کرتے ہیں اللہ کے نبی پر جادو ہو, وہ تو پابند تھے, اتنے دعاؤں کے پابند تھے, اللہ کے نبی تھے, فلاں تھے. ہاں اللہ کے نبی پہ جادو ہوا, انسان تھے, بشر تھے, بشر تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس بات کا بھی بعض نادان ایسے بھی ہیں یہ بھی انکار کرتے ہیں اللہ کے نبی بشر نہیں تھے, پھر کیا تھے, بولتے نور تھے. کون سے نور تھے, وہاں پھنس جاتے ہیں. فرشتوں کو اللہ نے نور سے پیدا کیا, نوری مخلوق فرشتے ہیں. صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی نے کہا شیاطین کو آگ سے پیدا کیا گیا, فرشتوں کو نور سے پیدا کیا, انسان کو مٹی سے پیدا کیا گیا. اللہ کے نبی انسان تھے, اللہ کے نبی کو انسان کہنے میں کوئی خرابی نہیں. ہاں یہ الگ مقام ہے, اللہ کے نبی کو انسانوں میں سے اللہ نے چن کر نبی اور رسول بنایا, ان کو اونچا مقام عطا کیا جس کو کوئی نہیں پہنچ سکتا, یہ ہم بھی تسلیم کرتے ہیں. وہ کفار مکہ یہ کہہ کے انکار کرتے تھے کہ یہ تو ایک رسول ہے, ایک نبی ہے جو انسان ہماری طرح, ما لہذا الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق, کہتے تھے یہ ہماری طرح انسان, بولتے تھے ہماری طرح انسان. سورہ فرقان کی آیت جو ابھی میں نے پڑھی, وہ کہتے ہیں ہماری طرح انسان, ہماری طرح کھاتا پیتا ہے, انسان بول کر انکار کرے نبی کیسے ہو سکتا, نبی آتا تو کوئی فرشتہ آتا نبی بن کر. لیکن آج کے نادان کہتے ہیں اللہ کے نبی بشر نہیں تھے, وہ بشر بول کے انکار کرتے تھے, آج بشر نہیں تھے بول کے انکار کرتے ہیں. قل انما انا بشر مثلکم, کہا سورہ کہف کی آخری آیت, قل اے اللہ کے نبی, آپ کہہ دی اللہ کے نبی سے اقرار, آپ کہہ دیجئے میں بشر ہوں, بشری ناطے اللہ کے نبی کھاتے تھے پیتے تھے, بیماری صحت مندی سب کچھ, بشر ہونے کے ناطے, انسان ہونے کے ناطے اللہ کے نبی کو بھی بخار آتا تھا. صحیح واضح حدیث ہیں صحیح بخاری, جابر بن عبداللہ آئے رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ, اللہ کے نبی کو شدید بخار تھا,
کہا اللہ کے نبی اتنا بخار، جیسے ہم میں سے کسی، اللہ کے نبی نے کہا تم میں سے دو کے برابر مجھے بخار آتا، اور اجر و ثواب بھی دگنا ملتا ہے، واضح حدیث ہیں۔ اللہ کے نبی کھاتے تھے نا، اللہ کے نبی کو پسینہ آتا تھا، حدیثوں میں خود بولتے ہیں ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، پڑھتے ہیں نا نعت وہ لوگ جو نبی کے پسینے میں موجود ہے، خود کہتے ہیں، انسان تھے نہیں تھے، سایہ نہیں تھا وہ، کیا کیا عجیب عجیب باتیں، تم کون ہو، انسان ہو یا کون ہو، تمہاری عقل میں معمولی باتیں نہیں آتی، تمہاری نعتوں میں یہ موجود ہیں، اس میں شرکیہ کلمات بھی ہیں اور اس بات کا انکار بھی کرتے ہیں۔ نور تھے اللہ کے نبی تو نور ہدایت تھے، نور ہدایت، اب وہ نظم بھی پڑھتے ہیں نور محمد صلی اللہ، تو وہاں مراد نور ہدایت ہے، اللہ کے نبی کو ہدایت روشنی بنا، ظلمات سے گمراہیوں سے نکالنے کے لیے اللہ کے نبی نے آپ کو نور، نور ہدایت بنا کر بھیجا تھا، یہ مراد قرآن یہ کہنا چاہتا ہے، اس کو غلط معنوں میں لیتے ہیں اور انکار بھی کرتے ہیں، اللہ کے نبی پہ کیسے جادو ہوا، تمہاری عقل میں نہیں آتی، تمہاری عقل اگر کتاب و سنت کے موافق ہوتی تو ہر چیز آتی، فطرت پہ اگر باقی ہو، کتاب و سنت کو تسلیم کرنے کا جذبہ ہے تو قبول کرنا چاہیے، واضح حدیثیں، تمام امت کا اجماع، یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت، انکار کرتے ہیں حدیث کا، اس کی تاویل کرتے ہیں، مانتے ہیں تو بھی تاویل کر دیتے ہیں۔ تو تمام اہل سنت الجماعت، جمہور کا مسلک، جمہور اکثر علماء کا کہنا ہے، سوائے معتزلہ ایک گمراہ فرقہ ہیں، ان لوگوں کا کہنا ہے کہ جادو کی کوئی حقیقت نہیں، دلیل کیا لیتے ہیں، سورۃ طہٰ کی جو آیت ہے یخیل الیہ من سحر انھا تسعٰ، موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اللہ نے ذکر کیا، جب موسیٰ علیہ السلام سے پہلے جادوگروں نے اپنی لاٹھیاں پھینک گئیں، بڑے بڑے اژدھے بن گئے، اللہ نے کہا ایسے محسوس ہوتا تھا، خیال آتا تھا کہ کوئی رسیاں دوڑ رہی ہیں، یقیل الیہم، ان کے جادو سے موسیٰ کے خیال میں آیا کہ کوئی کیا ہے، وہ رسیاں جو ہیں جو انہوں نے پھینکی تھیں وہ دوڑ رہی ہیں، یعنی سانپ ہے گویا، ایسا لگ رہا، اس آیت سے انہوں نے دلیل لی جو لوگ انکار کرتے ہیں کہ صرف خیال آیا، بس جادو نہیں تھا وہ، صرف خیال آیا، اس سے انکار کرتے ہیں، لیکن جو میں نے کہا اس سے پہلے، جیسا کہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کہا، دیکھیے دلیل ان کی سمجھ میں ہے آپ لوگوں کو، صرف ان کو خیال آ رہا تھا کہ رسیاں دوڑ رہی ہیں، اس سے دلیل لیتے ہیں، یہ لوگ جادو کہتے ہیں ایک وہم ہے، دھوکہ ہے، بس دھوکہ ہے، صرف دھوکہ دیتا ہے وہ، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ نظریہ جو ہے صحابہ کرام اور ہمارے اسلاف کے اقوال کے خلاف، صحابہ مانتے تھے کہ جادو کی حقیقت، آگے ذکر کروں گا میں، اس سے آپ کو واضح ہو جائے، اور کہتے ہیں جادو کی حقیقت پر اس امت کے فقہا، محدثین، مفسرین اور بڑے بڑے جو ماہرین گزرے، حتیٰ کہ اہل تصوف کہتے ہیں، صوفیہ کرام جو نیک لوگ گزرے ہیں، آج کے صوفیہ نہیں، پرانے دور کے جو صوفی نیک لوگوں کہا جاتا تھا، ان تمام کا اتفاق ہے کہ جادو کی حقیقت ہے، اور کہتے ہیں عوام بھی جادو کے مؤثر ہونے، محبت، نفرت، شادی بیاہ کے معاملات میں جادو کے اثر انداز ہونے پر یقین رکھتے ہیں۔ آج بھی دیکھیے یہ کچھ جو صحیح معنوں میں پڑھتے نہیں، ان کا معاملہ بیچ کا ہوتا ہے، اگر مکمل پڑھتے سمجھ میں آتی بات، یا عوام میں شامل ہوتے سمجھ میں آتی، بیچ کے لوگ ہیں جن کو سمجھ میں نہیں آتی بات، آج کے عوام بھی مانتے ہیں، تلاش کرتے ہیں ایسے لوگوں کو جو رقیہ کریں ان پر، ان کا علاج کریں، اور آج ایسے کتنے واقعات ہیں، جب بھی قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں جس پر اثر ہوتا ہے، جن کا بالکل ظاہر ہوتا ہے، اور اجنبی آواز میں بات کرتا ہے، عورت پر آتا ہے مرد کی آواز، کہاں سے آتی، یہ بھی کیا خیال ہے، دھوکہ ہے، وہم ہے یہ بھی، کہ جب قرآن کی آیتیں پڑھی جائیں تو آواز آئی، نہ پڑھیں تو، یہ صرف دھوکہ وہم ہوتا ہے کہ، کم سے کم یہ تو دیکھنا چاہیے، آج ہے ایسے بعض لوگ، اور اکثر نوجوان ان کی اس بہکاوے میں آ جاتے ہیں۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کہا کہ معتزلہ کے قول کا ذکر کرنے کے بعد آپ کہتے ہیں جادو کو ایک وہم سمجھنا صحیح نہیں، ایک وہم سمجھتے ہیں بس، کوئی خیال ہے بس، دھوکہ، عقلی طور پر بھی کہتے ہیں جادو کو حقیقت سمجھا جاتا ہے، عقلی طور پر بھی، قرآن و حدیث کے دلائل بھی یہی کہتے ہیں، جیسا کہ آپ نے کہا وہی آیت کریمہ سورہ بقرہ کی،
جو فرشتوں کو اللہ نے نازل کیا تھا، اور وہ لوگوں کو سکھاتے تھے، کہتے تھے مسیح کو ہم آزمائش کے لیے آئے، اور اللہ نے کہا وہ جادو سیکھ کر کیا کرتے تھے، بیوی کو اور شوہر کو الگ کر دے، جدا کر دے بالکل، ما یفرقون بہ بین المرء وزوجہ، یہ حقیقت میں ہوتا تھا، آج بھی ہو رہا ہے، آج بھی ہو رہا ہے. اللہ کی پناہ حاصل کرنا چاہیے. خود قریبی رشتہ دار ہیں، دوست و احباب ہیں، صرف تھوڑا سا مسئلہ ہوا، ہمارے پاس شادی نہیں ہوئی، جادو کرا دو، ہمارے بیٹے کو نہیں دیا، ہماری بیٹی کو نہیں دیے، ایسے کیسز کتنے ہو رہے ہیں. کاروبار میں کوئی آگے چلا گیا اس کے خلاف، عجیب و غریب لوگ کرتے بھی ہیں کراتے بھی ہیں، نعوذ باللہ من ذلک. تو اس طرح کی بے شمار آیتیں ہیں جس میں اس بات کی واضح دلیل ہیں کہ جادو کی بالکل حقیقت. دوسرا اہم مسئلہ جادوگر کے متعلق علماء نے اختلاف کیا ہے. بعض لوگوں نے کہا، بعض علماء نے بالکل کہا وہ کافر ہیں، اسلام سے نکل جائے، جو بھی جادو کرے گا اس سے توبہ کرائی جائے گی، معافی مانگنے پر جو ہے ابھارا جائے گا، پھر بھی نہیں کرتا، اسلامی حکومت ہے تو وہ کافر ہیں، آگے اس کی سزا میں بتاؤں گا. اور بعض علماء نے کہا جب تک اس کے جادو میں واضح طور سے کفریہ کلمہ شامل نہ ہو، جیسا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا جب تک واضح کفریہ شرکیہ کلمہ شامل نہ ہو اس وقت تک اس کو کافر نہیں کہا جا سکتا. امام سنقیطی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی طرف میں نے اشارہ کیا اس سے پہلے بھی، آپ ایک تفصیلی تحقیق بیان کی ہے آپ نے، اور آگے فرماتے ہیں اگر جادو میں غیر اللہ کی تعظیم ہو رہی ہے، اللہ کے علاوہ کوئی جن ہے، کوئی فرشتہ ہے، کوئی شیطان ہے، کوئی ستارہ ہے، اس کی تعظیم ہو رہی، تو کہتے ہیں کہ بلا اختلاف ایسا جادو کرنے والا جس میں دوسروں غیر اللہ کی تعظیم کرتا ہے، اللہ کی قدرت پر اس کو بھروسہ نہیں، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو معظم سمجھتا ہے، تو کہاں ایسا شخص جو ہے کافر. لیکن دو فرشتوں کا جو ذکر اللہ نے کیا ہے، ہاروت اور ماروت کا، ان کا جادو ایسا نہیں تھا، ان کا جادو اس قسم کا نہیں تھا کفریہ، صرف کیا ہے دو لوگوں کو الگ کرنے کا تھا، بس کفر کا کام نہیں تھا وہ جو فرشتے سکھاتے تھے. وما کفر سلیمان، اللہ نے کہا سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. اسی طرح سورہ طہٰ میں اللہ نے کہا ولا یفلح الساحر حیث اتا، کہ جادوگر کہیں سے بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، تھوڑی بہت کوشش وہ کرے گا. اور یہ بات بھی یاد رہے جادو کا اثر، کتنا بڑا سرکس جادوگر ہو اور وہ جس جن کو استعمال کرتا ہے کتنا بڑا ہو، اس وقت تک جادو کا اثر نہیں ہو سکتا جب تک اللہ تعالیٰ کی اجازت نہ ہو. یہ بھی یاد رہے. کبھی ایسا ہوتا ہے ہم دعاؤں کی پابندی کر رہے ہیں، کوئی دعاؤں کی پابندی کر رہا ہے، نماز 3 کا پابند ہے، پھر بھی اللہ کی طرف سے آزمائش کے طور پر ہوتا ہے اثر، جیسا میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی اثر ہوا، لیکن اللہ نے شفا دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا زیادہ اثر نہیں ہوا اللہ کے نبی. تو صحیح قول کے مطابق جو ہیں جادوگر کیسا بھی جادو کریں، ہر حال میں اس کی جو سزا ہے قتل ہے، گرچہ کہ اس میں اختلاف ہیں. علماء کے دو قول ہیں، جمہور اکثر علماء کا قول یہ ہیں، امام مالک ہیں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کہتے ہیں جادوگر کو جو ہے قتل کر دیا جائے، جب بھی کوئی پکڑا جائے اس کیس میں اس کو قتل، اگر اسلامی شریعت ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے گا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے جب تک جادوگر کفر تک نہ پہنچے، اس کا کام وہ جو بھی پڑھتا ہے کفریہ الفاظ نہ کہیں واضح انداز میں، جب تک ثابت نہ ہو آپ نے کہا اس کو قتل نہیں کیا جائے گا. جن لوگوں نے کہا کہ قتل کیا جائے گا ان لوگوں نے اس حدیث سے دلیل لی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ترمیزی، مسترد حاکم اور سنن دارالقطنی کی روایت ہے، حد الساحر ضربۃ بالسیف، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جادوگر کی سزا قتل ہے، تلوار سے اس کی گردن کو اڑا دی جائے گی. اگر اسلامی حکومت ہے، امیر ہمارا جو امیر ہیں حاکم ہیں، اس کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اس سے توبہ کرائے، اگر توبہ کرتا ہے خالص، اس کام کو چھوڑتا ہے، معافی مانگتا ہے تو اس کو چھوڑ دیا جائے گا، ورنہ اس کی گردن اڑا دی جائے. اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آپ نے یہ لکھ کر بھیجا تھا
جیسا کہ سنن ابی داؤد میں موجود ہیں، آپ نے کہا اقتلوا کل ساحرین، کہا تھا آپ نے کہ ہر جادوگر کو قتل کر دو جو بھی پکڑا جائے۔ اور خود بعض روایتوں میں آتا ہے کہ حفصہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جس لونڈی نے جادو کیا تھا، ایک لونڈی نے آپ پر جادو کیا تھا، جیسا کہ امام مالک نے اپنی موطا میں اور امام احمد نے اپنے مسائل نامی کتاب میں اور محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التوحید میں ذکر کیا ہے کہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو قتل کرنے کا حکم دیا۔ اسی طرح جادوگر کو قتل کرنے کے سلسلے میں اور کچھ لوگوں کا نام بھی آیا ہے سلف میں سے، جن لوگوں نے کیا ہے قتل کروایا تھا۔ یہی اسی بات کو اکثر علماء نے جو ہے صحیح قرار دیا ہے کہ جادوگر کی سزا قتل ہے اگر وہ توبہ نہیں کرتا ہے۔ چوتھا اہم مسئلہ جادو کے سلسلے میں کہ جادو کو ختم کیسے کیا جائے، جادو کو ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے قرآن حدیث کی روشنی میں۔ اس سلسلے میں امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ دو طریقے آپ نے ذکر کیے ہیں۔ پہلا طریقہ جو شیطانی عمل ہے کہ جادو کو جادو کے ذریعے ہی توڑا جائے، پہلا طریقہ جو غلط ہے جادو کو جادو کے ذریعے ہی توڑا جائے، یہ شیطانی عمل ہے۔ اس کے بارے میں بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو مشہور تابعی ہیں، ان کے جو قول ہیں کہ جادو کو جادو ہی ختم کرتا ہے، تو اس کو بعض لوگوں نے اس سے دلیل لی ہیں، لیکن یہ صحیح نہیں، ان کا مقصد وہ نہیں تھا، بلکہ ان کا مقصد کہنے کا جو تھا جادو کو جو ہے اس کا جو صحیح علاج بتایا گیا قرآن و حدیث میں، اس طریقے پر عمل کر کے جادو کو توڑا جائے گا، یہ مقصد تھا۔ تو دوسرا طریقہ امام ابن خیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ جادو کو دعاؤں کے ذریعے، قرآن کی جو آیتیں ہیں، مخصوص جو آیتیں جس کی طرف اشارہ ہمیں ملتا احادیث میں، جس میں آپ جانتے ہیں سورہ بقرہ کی مختلف آیتیں پڑھی جاتی ہیں، شروع کی آیتیں، سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، شروع کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، آیت الکرسی ہیں، ابھی جو آیت پڑھی میں نے وتبو ما تتلو الشیاطین انا فی خلق السماوات والارض، اسی طرح آخری آمن الرسول، پھر سورہ آل عمران کی چند آیتیں مشہور مشہور، سورہ صافات، سورہ جن آپ جانتے ہیں، پھر آخر کے سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص بھی پڑھا جاتا ہے، اور کچھ دعائیں جو اللہ کے نبی سے ثابت ہیں وہ دعائیں پڑھی جاتی ہیں۔ تو یہ شرعی علاج جو بتایا گیا قرآن حدیث کی روشنی میں، یہ دو طریقے ہیں، ایک شیطانی عمل جادو کو جادو کے ذریعے حرام منع کیا گیا۔ کئی علماء نے جیسا کہ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ سے بھی امام بخاری نے نقل کیا ہے اپنی صحیح بخاری میں، اسی طرح قتادہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ سے ایک مرتبہ سوال کیا کہ کسی شخص یا اس کی بیوی کو جادو ہو گیا تو کیا وہ اس کو ختم کرنے کے لیے دم کر سکتا ہے، تو آپ نے کہا کہ ہر وہ دم کرے جو جائز ہے، درست ہے، جس میں انسان کو جو ہے نفع ہو، یعنی جس میں شرکیہ کام نہ کیے جائیں، شرکیہ کفریہ کلمات نہ ہوں، جیسا کہ آج بعض لوگ کرتے ہیں غلط، یہ شیطانی عمل ہے، اس طرح نہیں کرنا چاہیے، اس سے منع کیا گیا۔ حتیٰ کہ اس بات سے بھی منع کیا گیا من اتا عرافاً او کاہناً، جو غیب کی باتیں بتانے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا کہ 40 جو ان کے پاس آئے اور ان سے وہ باتیں سنیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے 40 دن کی نماز قبول نہیں ہے۔ اور دوسری روایت میں کہا گیا جو اس قسم کے کاہن یا جادوگر کے پاس آئے اور وہ جو بھی کہتا ہے اس کو سچا تصور کر لیں، مان لیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فقد کفر بما نزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے نبی پر جو شریعت نازل ہوئی اس کا وہ کافر کہلائے۔ تو یہ چند باتیں تھیں ناقد اسلام، جو میں نے بتایا کہ ساتواں جو کام ہے کہ کوئی شخص جو ہے جادو کرے یا جادو کروائے، اور جادو کی جو دو قسمیں بتائی گئیں، ایک محبت، نفرت کو محبت میں تبدیل کرنا، اسی طرح محبت کو نفرت میں تبدیل کرنا، اور چند اہم مسئلے اس سے متعلق، جادو کی حقیقت، اسی طرح جادوگر کے متعلق علماء کے اقوال، جادوگر کی سزا، اور جادو کو ختم کرنے کا جو طریقہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کی حفاظت فرمائے نظر بس سے، جادو سے، اور ہر شر سے۔
اس کے مخلوق کی ہر شر سے اللہ تعالیٰ تمام کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں دین کا پابند بنائے، ہر اس چیز سے اللہ بچائے جو ہمیں اسلام سے خارج کرنے والی ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، ایمان پر ثابت قدمی عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔